حکمت اور صحت میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں آپ کا دوست حکیم جلال خان آپ کی خدمت میں ایک نسخے کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین، آج کا نسخہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو کہ جن کو یہ شکایت ہے کہ جب ان کا نفس جو ہے تناؤ اس میں آتا ہے تو فوراً ہی چپچپا پانی نکلنے لگتا ہے، جس کی وجہ سے پینٹ گیلی ہو جاتی ہے یا اور بھی بہت ساری سمسیاں ہونے لگتی ہیں، اور کہیں کہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ شرمندگی تک محسوس ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھو کبھی ایسا ہوتا ہے کسی سے فون پر بات کر لی یا کچھ سوچ لیا یا کچھ مائنڈ میں آ گیا، کچھ دیکھ لیا، اس طرح سے جب ان کی جو نفس ہے وہ جب تیار ہوتا ہے اس میں اسٹینڈنگ آتی ہے، جب اس میں انتشار آتا ہے، جب وہ ٹائٹ ہوتا ہے تو ان کا جو ہے چپچپا پانی نکلنے لگتا ہے، اور کچھ لوگوں کا تو اتنا نکلتا ہے کہ ان کا آگے کی پینٹ کا حصہ بھی گیلا ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، اب ظاہر سی بات ہے کہیں مارکیٹ میں کہیں گئے ہوئے ہیں اور جب یہ نوبت آ جائے کہ پینٹ گیلی تک ہو جائے تو انسان کو کتنی شرمندگی ہوگی۔ اچھا، ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ جو جس کو ذکاوت حس کی پرابلم ہو جاتی ہے یا جس کی جو منی بہت زیادہ پتلی ہو جاتی ہے تو ان کو یہ شکایت ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو جو نسخہ بتا رہا ہوں، ماتر دو چیزیں آپ نے لانی ہیں پنساری کے یہاں سے، اور ان دو چار چیزوں کو لے آئیں اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کس طریقے سے استعمال کرنا ہے، اس طریقے سے استعمال کر لیں انشاءاللہ یہ شکایت آپ کی دور ہو جائے گی۔ آپ لے آئیں شتاور لے آئیں 100 گرام، جی ہاں شتاور بھی کہا جاتا ہے، کہیں کہیں ستاور بھی کہتے ہیں، تو آپ ستاور لے آئیں 100 گرام، اور 100 گرام لے آئیں چھلکا عیسب غول 100 گرام، اور 100 گرام ستاور۔ اور ستاور جو لائے ہیں اس کو آپ باریک پیس لیں، کوٹ لیں، ٹھیک ہے، باریک کوٹنے پیسنے کے بعد اس میں جو چھلکا ایسا بولنا ہے وہ ایسے ہی ملا دیں، آپ کی دوا تیار ہے، اس کو رکھ لیں۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس میں سے 3 چمچ دوا جو آپ کی تیار ہوئی وہ نکال کے 250 گرام دودھ میں آپ اس کو ڈال دیں، مکس کر دیں، اور کم سے کم 15 منٹ رکھا رہن دیں، اور اس کو 15 منٹ کے بعد آپ کھا لیں، وقت جو آپ کو سہولت لگے اس وقت میں کھا لیں۔ 15 منٹ اس میں جو ہے کھانے سے پہلے ملا دیں اور اسے ایسے ہی رکھا رہنا، پھر 15 منٹ بعد کھا لیں، انشاءاللہ یہ دقت آپ کی دور ہو جائے گی جو چپچپا پانی آنے کی شکایت ہے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آ گئی ہو تو لائک کر دیں، اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نئے نسخے کے ساتھ، اللہ حافظ۔